جزاك الله خير. اوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام. میرا نام محمد یاسر جی. یہاں پر تقریباً 6 سال سے خدمت ہے. یہاں پہ مطلب مکتب کا نام بتاؤ. مکتب عثمانیہ ہے. مسجد عثمانیہ کی نگرانی میں جی مکتب چلتا ہے جی. یہ پورے بچے اسکول کو جانے والے بچے جی جی جی. یہ بچوں کا یہ مختلف کوئی مسلمانوں کے اسکولوں میں جاتے ہیں کوئی غیروں کے جی جی جی. تو ان کی دینی تعلیم کی طرف توجہ ذرا ایک فکر ہوئی تھی جی. تو اس فکر کو لے کر مستقل طور پر مانتے شروع ہوئے جی. یہاں کے جو امام ہیں جی مولانا سید عبد الرحمٰن صدیقی ہیں وہ یہاں کے تقریباً 20 سال پرانے امام ہیں جی. تو مستقل طور پر ایک 20 بچوں کو لے کر انہوں نے شروع کیا تھا جی. آج اللہ کا احسان ہے 270 بچے. کب شروع ہوا تھا ان کی؟ 6 سال تقریباً. 6 سال کے مغرب سے اشارہ تک یہ بچے آتے ہیں جی. صرف آنا جانا نہیں ہوتا ہے یہاں جی. مستقل طور پر جو قوانین ہونا جو رولس ریگولیشن ہونا جی تمام چیزیں یہاں فالو کرتے ہیں جی. اس میں بچوں کی یونیفارم سے پاکی صفائی اور جتنی ان کے اندر بچوں کے اندر قابلیت آنا وہ سب چیزیں کرتے ہیں. ہمارے ماہانہ فیس وغیرہ ماہانہ بچوں کی 100 روپے فیس ہے جی. بچے مستقل اسی میں سب کچھ اسی میں سب کچھ تمام ضروریات اسی میں پوری ہوتی ہیں. کتنے فارغ ہو چکے ہیں یہاں سے ابھی تک اندازہ نہیں ہوا. بہت سارے بچے یہاں سے جی یہ تمام جتنے اساتذہ ہیں ہمارے یہ تجوید پر جو محنت کرتے ہیں تو یہاں سے بچے بہت سارے جو ان کے اندر شوق ہوا جی تو مدارس میں لے جا کر ڈالے ہیں بچے. اچھا اچھا یہاں سے جی. تو کئی بچے حافظ بھی بنے ہیں عالمیت کے کورس میں بھی ہیں جی. تو ہمارا یہ ہماری یہ کوشش یہ ہے کہ بچے اسکول کی تعلیم کے ساتھ ساتھ حفظ بھی کریں بالکل اور اچھے ایس ایل سی پاس ہونے تک کچھ پڑھنے پڑھ کے حافظ ہو جائے. یہ کوشش ہے. اسی لیے ہمارے یہاں بچے تجوید کا کورس مکمل کرنے کے بعد ان کو مخصوص صورتیں سورہ یاسین الرحمٰن یہ ایسی مخصوص صورتیں یاد کرانے کا نظام شروع ہو جاتا ہے. اس طرح اسی مہینے آپ کا سالانہ ہوتا ہے. اس کے لیے ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے سہ ماہی شش ماہی سالانہ امتحانات ہوتے ہیں جی جی. بچوں کے جو سالانہ امتحانات ہوتے ہیں اسکولوں کے وہ ختم ہونے کے بعد جب چھٹیاں ہوتی ہیں تو ہمارا سالانہ امتحان اس وقت میں. اچھا اچھا. تو اس کا مستقل باہر سے علماء بھی آتے ہیں اس کے امتحانات لیتے ہیں اس کا ماسٹ کارڈ نکلتا ہے پیرنٹس میٹنگ بھی ہوتی ہے اور ہر ہمیشہ ربط میں رہتے ہیں مطلب کنیکشن پیرنٹس سے رہتا ہے. تو اس کے مستقل طور پر انعامات بھی دیے جاتے ہیں بچوں کو. انعامات کا مسئلہ صرف ان کو خوف کے ساتھ نہیں شوق کے ساتھ لے کر جا رہے ہیں جی جی. ڈر سب سے پہلے ہمارے یہاں بچہ ایڈمیشن لیتا ہے تو ایک مہینہ اسے چھوڑ دیتے ہیں اسے ٹچ نہیں کرتے اس لیے کہ مدرسے کو مدرسے کو آنے کا خوف اس کے دل میں نہیں رہتا جی جی جی. جب وہ خود کھیلتا اٹھتا بیٹھتا رہتا ہے تو اس کے بعد اسے لے کر اسے امپروو کرتے ہیں. سالانہ جلسہ اسی میں اس میں ہے تو وہ انعامی جلسے کے طور پر رکھے ہیں. اچھا. تو بچوں کو قیمتی قیمتی انعامات دیتے ہیں صرف شوق پر. اچھا. مستقل طور پر ان کو ترغیب دیتے ہیں اور جیسا فرسٹ سیکنڈ تھرڈ بچے آتے ہیں ان کو اچھے سے اچھے انعامات دے دیتے ہیں اور پورے مدرسہ لیول سے بھی اچھے کیش پریز بھی دیتے ہیں. بالکل حضرت میرا ایک اہم سوال ہے. موجودہ حالت میں دینی تعلیم پہ کہیں نہ کہیں ہمیں کمی محسوس ہو رہی ہے. آپ کی کاغذ جو بھی ہے الحمد للہ ٹھیک ہے. میرا سوال یہ ہے کہ ان بچوں کو دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم کی جو آپ فکر کریں اس میں یہاں پہ کیا سمجھا جاتا ہے؟ عصری تعلیم سے تو پورے بچے جی یہ مدرسہ نظر آتا ہے لیکن مکمل بچے اسکول کو جاتے ہیں. کوئی بچہ جی جی اسکول کے بغیر نہیں ڈراپ آؤٹ نہیں ڈراپ آؤٹ کوئی نہیں ہوتا اس کیونکہ یہ محلہ زیادہ تر پسماندگی میں ہے اس وجہ سے یہ سوال ضروری تھا. ہم کو اندازہ کب ہوتا ہے رمضان میں ہوتا ہے. اچھا. رمضان میں مستقل ہم بچوں سے سوال کرتے ہیں اس لیے کہ رمضان میں ہمارے والد صاحب چھٹی نہیں ہوتی تو بچوں کے اوقات کے حساب سے مدرسے کا ٹائم بدل جاتا ہے. جی تو کون سے اسکول میں کون بچہ پڑھ رہا ہے اس کی تحقیق بھی کرتے ہیں اور مستقل لوگ ایک سب اسکولوں کا ٹائم ٹیبل پوچھ کر ایک ٹائم کے لیے فکس کر لیتے ہیں. عصر سے پہلے بچے 4 بجے آتے ہیں عصر تک پڑھ کر جاتے ہیں. رمضان میں ایسا ٹائم ٹیبل رہتا ہے. تو اس کے حساب سے اس بار اس مرتبہ اسی مہینے کے 8 تاریخ کو ہمارے مدرسے کے ایک سال میں یعنی جلسہ رکھ لیے ہیں جس میں حضرت مولانا پی ایم مزم صاحب شادی والا جاہیں اور بنگلور سے تشریف لا رہے ہیں اور وہاں سے ان کے علاوہ
شہر میسور کے تقریباً تمام اساتذہ علماء کرام اور تقریباً بہت سارے بھی ہمارے سلسلے میں شرکت کرنے والے ہیں. بالکل حضرت, ابھی آپ سے سنا میں نے یہاں پہ ایک بحث طالب علم کسی صاحب نے داخلہ لیا تھا, اس کے بعد آج وہ الحمد للہ پڑھانے کی سکت رکھتے ہیں, اس کے بارے میں کچھ بتائیے. ان کا نام ان کا حافظ ابو بکر ہے نام کا. جی جی, اور یہ یہاں پڑھتے تھے, یہاں ابتدائی تعلیم جو ہمارے یہاں کے بڑے حضرت ہیں اس میں انہوں نے شروع کیا تھا. تو اب یہ ہے کہ الحمد للہ اس محض پر وہ پہنچے ہیں, ایک مسجد کے امام بھی ہیں, تمام ذمہ داریوں کے ساتھ یہاں پڑھاتے بھی ہیں, ایک مستقل کلاس ان کی ذمہ دیا گیا ہے, وہ پڑھاتے بھی ہیں. اچھا,